جی السلام علیکم. السلام علیکم حضرت جی, میں کامران بات کر رہا ہوں, حسن سے آپ کا مریض بھی ہوں میں. جی جی ماشاء اللہ جی. آپ سے حضرت جی آپ کو بہت شکریہ, آپ کے اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و زندگی دے, آپ یہ پروگرام کرتے رہے ہمیشہ انشاءاللہ. بس آپ سے یہ مجھے پوچھنا تھا, چھوٹا سا خواب ہے میرا. میں خواب میں دیکھا حضرت کہ میں اپنے بڑے بھائی سے جا رہا ہوں, چلتا ہوا اسی راستے پہ, تو چلتے چلتے ایک خوبصورت سا باغ آتا ہے, بہت خوبصورت سا بنا ہوا, اور وہاں پہ ہم لوگ کی پوری فیملی کھڑی ہے اور بہن بھائی بھی کھڑے ہوئے, اور وہاں پہ میرے ایک بھائی ہیں, مجھ سے بالکل جسٹ بڑے تھے, وہ ان کا انتقال ہو گیا تقریباً 25 سال ہو گئے ان کے انتقال کو. تو وہ ملتے ہیں, مجھے دیکھتے ہیں وہ, اور وہ مجھے گلے لگاتے ہیں, اور گلے جیسے لوگ لگاتے ہیں نارملی, پھر گلے مجھے وہ لگائے رکھتے ہیں کافی دیر تک, مطلب میں ہٹنا چاہ رہا ہوں تو وہ ہٹا نہیں رہے مجھے اپنے پاس سے. تو مجھے بہت عجیب سا فیل ہو رہا ہے کہ مجھے یاد بھی آیا بہت وہ, اور بہت اچھی جگہ ہے, بہت خوبصورت باغ ہے وہ, تو بس اس کا تابع بتا رہی مجھے, بہت شکریہ. تھینک یو جی جی ماشاء. سب سے پہلے آپ کی محبت کا شکریہ, آپ پروگرام کو آپ لوگ پسند کرتے ہیں, اور ہم تو روز بروز پروگرام ترقی کر رہا ہے, ہمیں بھی مسرت ہوتی ہے کہ جس مقصد کے لیے اللہ کی رضا کے لیے اس پروگرام کو ہم نے مارکیٹ کیا ہے, تو الحمد للہ اللہ اس حوالے سے ہمیں اچھا جو ہے وہ خبر دے رہے ہیں, تو آپ کو بھی اللہ سلامت رکھے. باقی خواب کا مطلب یہ ہے کہ آپ ان کے لیے جو اشارے ثواب کرتے ہیں ان کو پہنچ رہا ہے, اور مزید آپ ان کو اشارے ثواب کرتے رہیں, ان کی روحانی توجہات سے آپ کے لیے زندگی آسان ہوگی. Shukran.